بہتر صحت کے لیے نصائح۔ ایک، رات کو 7-9 گھنٹے کی نیند کو ترجیح دیں۔ دو، دن بھر میں کافی پانی پئیں تاکہ آپ کو ترک محفوظ رہے۔ تین، میوے، سبزیاں، پورے اناج اور پروٹین کی غنی دیتوں پر مبنی متوازن غذا کا استعمال کریں۔ چار، پروسیسڈ فوڈز، شکری خوراک اور زیادہ نمک کے استعمال کو محدود کریں۔ پانچ، روزانہ کم از کم 30 منٹ تک کی معمولی ورزش کو اپنی روٹین میں شامل کریں۔ چھ، دھیمی سانس لینے، دھیان لگانے یا یوگا جیسی تنش کا انحصار کریں۔ سات، کیلوری کی مقدار کو جسمانی سرگرمی کے ساتھ متوازن کر کے اپنا وزن برقرار رکھیں۔ آٹھ، مختلف چیک اپس اور اسکرینگز کروانے کے لیے باقاعدہ طور پر چیک اپ کروائیں۔ نو، دھوپ سے اپنی کھال کو محفوظ کرنے کے لیے سن کریم اور محافظتی کپڑے پہنیں۔